अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। तो आज मैं आप भाइयों और बहनों को दौलत की देवी की हाज़िरी का अमल बताऊंगा। इस अमल की मदद से आप देवी की हाज़िरी करके उससे बेशुमार दौलत हासिल कर सकते हैं और आपको इतनी दौलत मिलेगी कि गुर्बत ज़िंदगी भर आपके नज़दीक भी नहीं आएगी। तो अमल की जाने बढ़ने से पहले आपने इस वीडियो को मुकम्मल देख लेना, अमल की एक एक बात समझ लेनी है ताकि आपको इस अमल में कामयाबी मिल जाए। क्योंकि बहुत ही मेहनत से आज का ये अमल आपको बता रहा हूँ, बहुत इस अमल पे मेहनत हुई है। इस अमल को करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज़माया गया है, पहले आज़माया गया और फिर आप भाइयों और बहनों को बताया जा रहा ताकि आपका कीमती वक्त ज़ाया ना हो। काफ़ी मेरे बहन भाइयों के व्हाट्सएप पर और कमेंट बॉक्स में भी ये मैसेज आते हैं कि सर हमें कोई ऐसा अमल बता दें जिससे हम अपनी गुर्बत को दूर कर सकें, दौलत हासिल कर सकें, जिससे हम अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर सकें। तो आज का ये अमल ऐसा समझें कि आपकी गुर्बत को हमेशा के लिए दूर कर देने वाला अमल है। इस अमल को ध्यान से गौर से सुनेंगे, देखेंगे, तभी आपको इस अमल में कामयाबी मिल सकती है। तो चलिए बगैर टाइम ज़ाया किए अमल की तरफ बढ़ते हैं। नंबर 1 पे गुर्बत को हमेशा ख़त्म कर देने वाला ये अमल है। ये एक ऐसा अमल है जैसे ही आप इस अमल को मुकम्मल करेंगे आपके पास आपके सामने देवी हाजिर हो जाएगी और आपकी गुर्बत को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। आपको इतनी बेशुमार दौलत देगी कि ज़िंदगी भर जितनी भी आप ज़िंदगी है आप गुर्बत आपके पास भी नहीं आएगी। नंबर 2 पे इस अमल को मर्द औरत दोनों ही कर सकते हैं और मैरिड अनमैरिड चाहे वो शादीशुदा हों या गैर शादीशुदा हों, इस अमल को वो कर सकते हैं। ये एक सिफली मंत्र है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ये नूरानी अमल नहीं है, एक सिफली अमल है, सिफली मंत्र है। अगर कोई मुस्लिम इसको करेगा तो वो अपना ज़िम्मेदार खुद होगा, क्योंकि ये सिफली मंत्र है, नूरानी अमल नहीं है। गैर मुस्लिम तो अमल को कर सकता है, लेकिन अगर कोई मुस्लिम करेगा तो वो अपने ज़िम्मेदार खुद होगा। नंबर 3 पे सिर्फ मजबूत दिल वाले हजरात मेरे बहन भाई ही इस अमल को करें, क्योंकि इस अमल में आपको डर व खौफ का मसला भी हो सकता है। क्योंकि जब देवी आपके सामने हाजिर होगी तो वो अजीब अजीब शक्ल में आपके सामने बनकर हाजिर होगी, आपको डराएगी, धमकाएगी कि छोड़ दो, इस अमल को ना करो। ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, इस अमल को मजबूत दिल होकर आपने इस अमल को करना है और बिल्कुल आपने लोहे की तरह मजबूत होकर आपने इस अमल को करना है। ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, डरना जकना बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी आपके दिल में खौफ नहीं होना चाहिए। कमज़ोर दिल वाले इस अमल को हरगिज़ ना करें, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। अगर किसी कमज़ोर दिल वाले ने इस अमल को किया और उसने कोई गलती की तो उसमें उसका नुकसान भी हो सकता है। नंबर 4 पे सफ़ेद लिबास आपने इस अमल के दौरान पहनना है, तन्हाई अख्तियार करनी है, हिसार लाजमी लगाना है। इस अमल का करने का जो दिन है वो एतवार का दिन गुजार के जो रात शुरू होगी उस रात को आपने इस अमल को करना है। और इस अमल का करने का जो वक़्त है रात 12 बजे, पूरे 12 बजे आपने इस अमल को शुरू करना है। ये पाबंदी आपने इस अमल के दौरान लाजमी करनी है। अगर तो आपको इस अमल में 100% कामयाबी चाहिए तो आपने एक एक बात को गौर से सुन लेना, अमल की एक एक बात ज़रा से भी रह न जाए, तो तभी आपको इस अमल में कामयाबी मिल सकती है। इतनी मेहनत से, इतनी कोशिश के बावजूद आपको ये अमल बहुत मुश्किल से मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत ही कम ऐसे अमल मिलते हैं। जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे अमल बहुत ही कम मिलते हैं और छोटे मोटे तो अमल आपको काफ़ी यूट्यूब पर मिल जाएंगे, लेकिन आज का जो अमल बताऊँगा ये अमल आपको कहीं भी नहीं मिलेगा इस तरह के अमल, और अगर मिलेगा भी तो बहुत ही कम तादाद में ये अमल मिलेगा। नंबर 5 पे आपकी हर परेशानी से निजात हो जाएगी और बेशुमार दौलत हासिल होगी। इसके अलावा अगर दौलत हासिल करना चाहते हैं, ज़्यादातर ये दौलत की देवी है, दौलत ही देती है। इसके अलावा अगर आपकी और भी कोई परेशानी है, आपकी कोई टेंशन है, आपकी ज़िंदगी में और भी कोई मसाइल हैं, तो वो भी आप उस देवी को कहकर अपना वो मसला हल करवा सकते हैं। मसलन आप पर किसी ने तावीज़ जादू टोना किया है या आप किसी से मोहब्बत करते हो या करती हो, तो वो भी आपका ये मसाइल हल करेगी। या आपका कोई दुश्मन है, आप दुश्मन से निजात पाना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह इस अमल के ज़रिए आप अपना ये हर मसला, हर परेशानी का हल आप निकाल सकते हैं।
نمبر 6 پہ اس عمل کی نہ ہی کوئی زکوٰۃ ہے اور نہ ہی کوئی زیادہ لمبا اتنا بڑا کچھ چلا آپ نے کرنا ہے، بس جسٹ آپ کو منتر بتاؤں گا، وہ منتر آپ نے پڑھنا ہے اور اس منتر کو پڑھنے کے ذریعے آپ کو دیوی حاضر ہو جائے گی آپ کے سامنے اور بے شمار دولت کے آپ کے سامنے ڈھیر لگا دے گی۔ صرف یہ 1 دن کا عمل ہے، زیادہ لمبا 2-4 دن یا ہفتہ 10 دن کا عمل نہیں ہے۔ اس عمل کو ہر کوئی کر سکتا ہے، کوئی بھی میری بہن کوئی بھائی کرنا چاہتا ہے اس عمل کو کر سکتا ہے، لیکن وہ یہ میں نے آپ کو واضح بتا دیا کہ یہ سفلی منتر ہے، اس کا ذمہ دار کو خود ہوگا اگر کوئی کرنا چاہتا ہے۔ نمبر 7 پہ منتر کو جو میں آگے آپ کو بتاؤں گا 7000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دیوی حاضر جیسے ہی آپ اس منتر کی 7000 تعداد پوری کریں گے، 7000 تعداد پوری کرنے سے پہلے ہی آپ کو جھلکیاں دکھائی دیں گی اس دیوی کی، آپ کے سامنے کبھی آئے گی کبھی غائب ہو جائے گی، لیکن جب آپ اس تعداد کو پوری کریں گے 7000 مرتبہ تو دیوی آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ پہلے وہ جھلکیاں جب دے گی تو آپ کے سامنے عجیب عجیب کی شکلیں آپ کو بنا کر دکھائے گی، کبھی کچھ ڈراؤنی، کبھی بلاں وغیرہ کی، کبھی یعنی کہ ہر طرح کی آپ کو کوشش کرے گی کہ آپ اس عمل کو مکمل نہ کریں، کسی طرح سے اس عمل کو روک دیں، اس کی پوری کوشش ہوگی، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی، اس عمل کو مکمل کرنا ہے اور ڈر و خوف کا کوئی بھی مسئلہ نہیں۔ اگر آپ حصار کے اندر بیٹھے ہیں اور اگر آپ پتھر دل ہیں، آپ کا دل مضبوط ہے تو انشاءاللہ اس عمل سے آپ کو کوئی بھی نقصان نہیں ہونے والا۔ اور اگر آپ کا دل کمزور ہے، میں نے آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، اگر آپ ڈر گئے، آپ کو خوف کا مسئلہ بن گیا، تو اگر آپ نے حصار سے باہر نکل آئے تو ایسا سمجھیں کہ وہ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتی ہے۔ نمبر 8 پہ جب دیوی حاضر ہوگی تو حاضری ہوتے ہی آپ نے اسے اپنا مقصد بیان کرنا ہے۔ آپ کو جو بھی مقصد ہے، مطلب دولت کا مقصد ہے، تو آپ نے اس سے کہنا کہ میں غربت کا مارا یا ماری ہوئی ہوں، مجھے دولت چاہیے اور زندگی بھر اتنی دولت چاہیے کہ میں اپنی زندگی آرام سے سکون سے گزار سکوں۔ اسی وقت وہ آپ کے سامنے دولت کے ڈھیر لگا دے گی۔ جب آپ کے سامنے دولت کے ڈھیر لگ جائیں، جب آپ کا مقصد پورا ہو جائے تو آپ نے اسے الوداع کر دینا ہے۔ یہ کام آپ نے لازمی کرنا ہے، کیونکہ جیسے ہی آپ کا مقصد پورا ہوگا تو آپ نے اسی وقت فوری طور پر اسے رخصت کر دینا ہے۔ زیادہ دیر اپنے پاس آپ نے اسے نہیں کھڑے رکھنا۔ اور پہلی بات یہ میں آپ کو بتا دوں، جو دولت آپ کو ملے گی اس دولت کا آپ نے کچھ حصہ، چند حصہ، یعنی کہ دولت استعمال کرنے سے پہلے آپ نے اس کا صدقہ خیرات لازمی نکالنا ہے۔ یہ کام آپ نے لازمی کرنا، بعد میں آپ اس دولت کو جہاں بھی استعمال کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اگر تو آپ نے اس دولت کو ناجائز کاموں میں استعمال کیا، ناجائز مطلب گندے کاموں میں کسی میں بھی استعمال کیا، تو آپ کی یہ دولت آپ سے ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ اس کو جائز طریقوں سے جائز کام میں استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ہمیشہ دولت کے ڈھیر لگے نظر آتے رہیں گے اور یہ دولت کبھی بھی آپ سے ختم نہیں ہوگی۔ جتنی بھی آپ استعمال کریں یہ بڑھتی جائے گی، کبھی بھی آپ کو دولت کی کمی نہیں آئے گی۔ اب میں آپ بھائیوں اور بہنوں کو وہ منتر بتا دیتا ہوں جو آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ منتر ہے، میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ اوم نمو آکچ سر سندری سواہا، اوم نمو آکچ سر سندری سواہا۔ یہ منتر آپ نے پڑھنا ہے، یہ سفلی منتر میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اب اس عمل کو آپ کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں، اگر اس عمل کو صحیح طریقے سے آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ باقی اس کو کرنا صحیح طریقے سے یا غلط کریں گے وہ تو آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس عمل کو کس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی میرا بھائی یا میری بہن اس دیوی کی حاضری ٹرانسفر کروانا چاہتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم یہ عمل نہیں کر سکتے، کافی بڑا ہے یا مشکل ہے یا ہمارا ٹائم زیادہ لگے گا، اس دیوی کی حاضری کو ٹرانسفر کروانا چاہتا ہے، یا آپ کا اس کے علاوہ کوئی بھی جائز و ناجائز کام ہے، کوئی بھی مسئلہ، دشمن سے نجات، ساس سسر کا مسئلہ، لڑائی جھگڑا، محبت کی پریشانی، کوئی بھی کسی بھی طرح کا آپ بڑے سے بڑا کام بھی ہے، تو آپ نے میرے اس واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر لینا ہے۔ اور صرف میرا یہ ایک ہی نمبر ہے، اس کے علاوہ میرا اور کوئی بھی نمبر موجود نہیں ہے۔ آپ اس نمبر پر رابطہ کر کے اپنا کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی بڑے سے بڑا کام، کسی بھی مشکل کا حل صرف چند گھنٹوں کے، چند دنوں کے اندر ہی پا سکتے ہیں۔ آپ کا ہر کام 100% گارنٹی اور رازداری کے ساتھ کیا جائے گا۔
تو اس عمل کی اجازت آپ نے لازمی طلب کر لینی ہے۔ اجازت کے لیے آپ نے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور لکھ دینا، جس کے کمنٹ کو لائک کیا جائے گا اس سے اجازت مل جائے گی۔ عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ بھائیوں کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ آج کے لیے زیادہ چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔